تندرستی کے چند اصول مطلب قانون، جہاں تک کام چلتا ہو غذا سے وہاں تک چاہیے بچنا دوا سے. اگر تم کو لگے جاڑے میں سردی تو استعمال کرو انڈے کی سردی، جو ہو محسوس معدے میں گرانی تو چکھ لو 100 فیصد رکھ کا پانی. اگر خون کم بنے بلغم زیادہ تو کھا گاجر چنے شلغم زیادہ. جگر کے بل پہ ہے انسان جیتا، اگر کمزور جگر ہے کھا پپیتا. جگر میں ہو اگر گرمی دہی کھا، اگر آتوں میں خشکی ہو تو گھی کھا. تھکن سے ہو اگر عضلات ڈھیلے تو فوراً دودھ گرما گرم پی لے. تو طاقت میں کمی ہوتی ہو محسوس تو مشری کی ڈلی ملتان کی چوس. زیادہ اگر دماغ کا ہے تیرا کام تو کھا تو شہد کے ساتھ بادام. اور اگر ہو دل کی گرمی کا احساس، مربع آملہ کھا اور انناس. جو دکھتا ہو گلا نزلے کے مارے تو کر نمکین پانی کے غرارے. اور اگر ہے درد سے دانتوں کو بیکل تو انگلی سے مسوڑوں پر نمک مل. جو بد ہضمی میں تو چاہے افاقہ تو دو ایک وقت کا کر لے تو فاقہ. قاضی آگرہ.